السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین, آج ہم جس حوالہ سے گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے شرک, کہ رب العالمین کے ساتھ شرک نہیں کرنا. تو اسی حوالہ سے ہم آپ کو ڈاکٹر طاہر القادری حافظہ اللہ تعالیٰ کی گفتگو سنائیں گے. ان کا کہنا یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا شرک نہیں رہے گا, لیکن اب شرک عام ہے. تو ناظرین, اسی حوالہ سے ہم آپ کو ڈاکٹر طاہر القادری حافظہ اللہ تعالیٰ کی گفتگو سناتے ہیں. تو پھر انشاءاللہ ناظرین اسی حوالہ سے ہم بھی گفتگو کریں گے. تو آئیے ناظرین مل کے ویڈیو دیکھتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا علیہ السلام کی تشریف آوری تک جو انبیاء کا زمانہ تھا, ان کے مبعوث ہونے کا, ان کی امتیں, ان کی قومیں, وہ جو اقوام و ملل پہلے زمانوں کے تھے, اس زمانے کے لوگوں کے عقیدے پر شرک کا حملہ ہوتا تھا. ہزار ہاں سال کی انسانی تاریخ, بت پرست تھے انسان, کوئی سورج پرست تھا, کوئی چاند پرست, کوئی ستارہ پرست, کوئی مظاہر فطرت کی پرستش کرنے والا, کوئی ہاتھوں کے تراشے ہوئے بتوں کے سامنے جبین نیاز جھکانے والا. الغرض, انسانی طبقات شرک کی مختلف صورتوں میں ملوث تھے, اور ہر دور کے انسانی طبقات کے عقیدے اور ایمان پر شرک کا حملہ تھا. وہ لوگوں کو خدا کا شریک بنا رہے تھے. چونکہ شرک کا حملہ تھا پوری تاریخ میں, لہذا جو پیغمبر مبعوث ہوا اس کی توحید, اس کی دعوت کی بنیاد دعوت توحید تھی اور رد شرک تھا. میں نقطے کی بات کہنے والا ہوں, آگے چل کے عرض کروں گا کہ آج لوگ جنہوں نے پوری دنیا میں ایک شرک کے نام کا ہنگامہ کھڑا کر رکھا ہے, اور یوں لگ رہا ہے جیسے امت پوری مشرک ہو گئی ہے, اور ہسلہ اور ہتھیار لے کر پوری امت کو مشرک بنا کر توحید کے نام پر, ایک نام نہاد تصور توحید کے اوپر اور نام نہاد تصور شرک پر امت مسلمہ کو مرکز نبوت سے دور کیا جا رہا ہے. وہ یہ دلیل دیں گے کہ قرآن میں, اور دیتے ہیں ان کی دلیل, سب سے بڑی دلیل یہ کہ ہر پیغمبر کی دعوت کی بنیاد توحید اور رد شرک, حتیٰ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کی بنیاد بھی توحید اور رد شرک. لہذا وہ سمجھتے ہیں کہ یہی مسئلہ ہے آج اسلام میں امت مسلمہ کو درست کرنے کے لیے. سمجھانا چاہتا ہوں, جب انسانی طبقات کے عقیدے پر شرک کا حملہ تھا, ضروری تھا کہ ہر پیغمبر شرک کا رد کرتا اور توحید کا نکھرا ہوا خالص تصور انسانیت کے سامنے پیش کرتا. یہ وجہ تھی کہ ہر پیغمبر دعوت توحید اور رد شرک کے دلائل کے ساتھ مبعوث ہوا, تا آنکہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. مگر میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں, آقا علیہ السلام کی 23 برس کی جد و جہد کے نتیجے میں شرک ہار گیا اور توحید جیت گئی. شرک ہار گیا, شرک مار کھا گیا, شرک دفن ہو گیا, وہ کمزور ہو گیا. حضور کی امت میں اس شرک کے پلٹ کر زندہ ہو جانے کا کوئی امکان باقی نہ رہا. پہلے تھا, ہر پیغمبر کے بعد نئی نسلیں اس پیغمبر سے شرک کرنا شروع, اسی کو ہی اللہ کا شریک بنا دیتا. پلٹ پلٹ کر شرک حملہ آور ہوتا, شرک طاقتور تھا, اس لیے شرک کے خلاف ایک جنگ تھی. آقا علیہ السلام کی بعثت نے اس جنگ کو جیت لیا. شرک پر مبنی تصورات کبھی دلائل براہین بلکہ برہان مطلق کی آمد کے ساتھ, قد جاءکم برہان من ربکم, اس برہان عظیم کی آمد کے ساتھ رد ہو گئے. شرک کی کمر ٹوٹ گئی, اور کمر ٹوٹنے کی علامت تھی, اللہ نے فرمایا الیوم یائس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوہم واخشوں, آج کافر مایوس ہو گئے, ان کی کمر ٹوٹ گئی, آج کے بعد ان سے نہ ڈرنا. شرک ہار گیا, توحید کی بنیادیں مضبوط ہو گئیں. لہذا آقا علیہ السلام اس دنیا سے ظاہراً پردہ فرمانے سے قبل امت کو یہ خوشخبری سنا کر گئے, اور آقا سے پہلے کسی پیغمبر نے امت کو یہ خوشخبری نہیں سنائی تھی. جیسے قرآن کے بارے میں خوشخبری آئی, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے اس ذکر کو قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. یہ حفاظت کی ضمانت کسی پیغمبر نے اپنی کتاب کے بارے میں اللہ کی طرف سے نہ دی تھی. لہذا چونکہ ضمانت نہ دی تھی, ساری کتابوں کے ٹیکسٹ مسخ ہوتے رہے, رد و بدل ہوتا رہا. قرآن کے بارے میں ضمانت آ گئی, 14 صدیاں بیت گئیں, شرق سے غرب تک ساری دشمنان اسلام کی دنیا قرآن میں ایک حرف کی بھی ترمیم نہ کر سکی, اور قیامت تک کوئی نہیں کر سکتا, کیونکہ اس کی حفاظت کی ضمانت آ گئی ہے.
میں نے یہ مثال دی ہے دلیل قرآن مجید کی، اس کو ذہن میں رکھ لیں، جس طرح قرآن مجید نے ضمانت دے دی کہ اس کی حفاظت اللہ نے کر لی، لہذا اب قرآن کے ٹیکسٹ کو بدل کوئی نہیں سکتا، اسی طرح کسی پیغمبر نے اپنی امت کو اس امر کی ضمانت نہیں دی تھی کہ اب میرے بعد شرک نہیں ہوگا. اٹھا کے دیکھ لیجئے، قرآن پڑھیے، تورات کی ساری مست شدہ کتابیں پڑھ لیجئے، کتب حدیث کھنگال لیجئے، کسی پیغمبر کی زبان سے یہ گارنٹی کا اعلان نہیں ہوا کہ میرے بعد اب شرک پلٹ کر نہیں آئے گا اور تم شرک میں میرے بعد مبتلا نہیں ہوگے، یہ گارنٹی نہ تھی. نتیجہ یہ ہوا جس طرح ان کی کتابیں بدل دی جاتی رہیں، اسی طرح بعد ازاں شرک بھی پلٹ پلٹ کر حملہ آور ہوتا رہا اور آتا رہا، اور پیغمبر آ کے پھر اس کو شکست دیتے رہے. تو جیسے پہلے کسی پیغمبر نے شرک کے خاتمے کا اعلان نہیں فرمایا تھا، آقا علیہ السلام تشریف لائے، صحیح بخاری اور مسلم متفق علیہ حدیث، متفق علیہ، آقا علیہ السلام 11 سن ہجری تھا، صحابہ کرام کے ہمراہ شہداء احد کے مزارات پر تشریف لے گئے، متفق علیہ حدیث دے رہا ہوں، غالباً حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، تشریف لے گئے شہداء احد کے مزارات پر، اور صحابہ راوی کہتے ہیں کہ ان کی وفات کا 8 سال تھا، بعد اسمان سے 8 بعد شہداء احد یعنی واقعہ احد پیش آیا 3 ہجری میں، اور 8 بعد جو تشریف لے جانے کا واقعہ اس حدیث میں بیان ہو رہا ہے، اس کا مطلب ہے یہ تھا 11 ہجری میں، یاد رکھ لیں یہ بات، 11 سن ہجری، اور 11 سن ہجری میں ہی حضور علیہ السلام کا وصال ہے. گویا یہ بات جو بتا رہا ہوں اعلان کی، یہ آقا علیہ السلام نے اپنی حیات ظاہری کے آخری ایام مبارک میں فرمائی. اور حضرت عقبہ راوی حدیث کے فرماتے کہ آقا علیہ السلام کا وہ خطاب سنا اور آپ کے چہرے انور کا دیدار کیا، پھر اس طرح ممبر پر یہ ہماری زندگی کا آخری دیدار تھا، پھر وصال ہو گیا. حدیث کی نس میں اس سے تصدیق ہو گئی کہ وہ آخری ایام میں سے تھا. آقا علیہ السلام نے شہداء احد کے مزارات کی زیارت کی، اور صحابی کہتے ہیں کہ ان سے بھی اور ہم سے خطاب کیا، اور ایسے لگتا تھا جیسے کوئی مودع الوداع کرنے والا الوداعی خطاب فرما رہا ہو. آقا کو معلوم تھا کہ میں اب ظاہراً ان سے الوداع ہونے والا ہوں، الوداعی خطاب فرمایا، خطاب کر کے پھر آقا علیہ السلام شہداء احد کے مزار پر، صحابہ کہتے ہیں ہماری طرف متوجہ ہوئے اور ممبر پہ تشریف فرما ہو گئے، ممبر پر. اب اگر 5-10 صحابہ ہوتے، 5-10 صحابہ، تھوڑی تصوف کی بات بھی کر لیں، اولیاء صوفیاء کی خانقاہوں اور آستانوں کی بات بھی ساتھ کر لیں، اگر 5-10 صحابہ ہوتے تو ان سے گفتگو کرنے کے لیے ممبر پر چڑھنے کی ضرورت نہ تھی، ان کی مجلس میں اسی طرح تشریف فرما ہو کے بات کر لیتے. منبر پر آقا علیہ السلام کا جلوہ افروز ہونا اس بات پہ دلالت کرتا ہے حدیث کی روح سے کہ وہ اجتماع کثیر تھا، انبوہ کثیر تھا، جس کے لیے منبر پہ کھڑے ہو کے خطاب فرمانا پڑا. آقا علیہ السلام نے صحابہ کرام کے اجتماع میں اجتماعی طور پر شہداء احد کے مزار کی زیارت کی، گویا اولیاء شہداء اور صالحین کے مزار پر اجتماعی طور پر آنا، زیارت کرنا سنت مصطفیٰ ہو گئی. اور زیارت کرنے کے بعد آقا نے ان سے خطاب فرمایا، صحابی کہتے ہیں ایسا خطاب کیا لگ رہا تھا جیسے الوداعی خطاب کوئی کرتا ہے، اور فرماتے ہیں کہ للاحیاء والاموات، ہم سے بھی کر رہے تھے زندوں سے، اور مرحومین شہداء سے قبر والوں سے بھی کر رہے تھے. اگر آقا علیہ السلام سمجھتے کہ قبر والے نہیں سنتے، ان سے خطاب نہ کرتے. آقا نے قبر والوں سے اسی طرح خطاب فرمایا جیسے زندوں سے، پتہ چل گیا کہ قبر والے زندوں کی طرح سنتے. میں نے کہا برسبیل تذکرہ آستانوں کی بات بھی کر لیں، بات تو اور تھی. پھر منبر پہ تشریف لے گئے، اجتماع تھا، منبر رکھا گیا، اس پر آقا نے خطاب فرمایا. عرس میں کیا ہوتا ہے، مزار کی ایک مقرر دن پہ زیارت ہوتی ہے، اجتماع ہوتا ہے، پھر ان سے کوئی فاتحہ یا دعا کی جاتی ہے، اور پھر منبر رکھا جاتا ہے، منبر پر خطابات ہوتے ہیں. بس جو کچھ عرس میں ہوتا ہے آقا نے رخصت ہونے سے پہلے اپنی سنت کے ذریعے اس کی بنیاد رکھا. یہ شہداء احد کا عرس تھا. جی ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی.
تو ناظرین اللہ پاک ہر تو گناہ معاف کر دے گا لیکن شرک کی معافی نہیں ملے گی، کیونکہ سجدہ صرف رب العالمین کی ذات کو۔ جتنے بھی پیغمبر آئے ہیں، جتنے بھی نبی آئے ہیں، انہوں نے اپنی قوم سے یہی تو کہا ہے، قال یا قوم اعبدوا اللہ، کیا میری قوم اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ اگر آپ سورت اخلاص کو دیکھیں گے اس کا بھی ترجمہ یہی ہے، قل ہو اللہ احد، کہہ دیجیے اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس کو کسی نے جنا نہ وہ کسی سے جنا گیا، ولم یکن لہ کفواً احد، نہ اس کا کوئی ہمسر ہے، وہ تو اکیلا ہے۔ اگر مشکل بھی آئی ہے تو تب بھی نبیوں نے رب العالمین کو ہی پکارا ہے۔ اگر آپ سورہ یوسف دیکھیں گے تو نبی یوسف علیہ السلام جب زلیخا لے کے گئی ہے، اس نے ورگلایا تو نبی یوسف علیہ السلام نے یہی تو جملہ کہا ہے، قال معاذ اللہ، بچا میرے اللہ، یعنی نبی یوسف علیہ السلام مشکل میں پھنس گئے ہیں اور وہ بھی کہہ رہے اللہ مجھے بچا۔ اب اگلی بات کرتے چلیں، اگر آپ حضرت آدم علیہ السلام کی طرف بڑھتے ہیں تو وہ بھی یہی جملہ کہتے ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اگر آپ ناظرین نبی موسیٰ علیہ السلام کی طرف بڑھتے ہیں تو وہ بھی یہ کہتے ہیں، ربی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ اگر آپ نبی ایوب علیہ السلام کی طرف بڑھتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں، وایوب اذ نادا ربہ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے میرے رب، و ایوب اذ نادا ربہ، اللہ مجھے پریشانی نے گھیر لیا، مجھے اس تکلیف نے گھیر لیا۔ نبی ایوب یہ کہہ رہے ہیں، اذ نادا ربہ انی مسنی الضر، مجھے یہ تکلیف پہنچی ہے، وانت ارحم الراحمین، تو رحم کرنے والا ہے، تو شفا دینے والا ہے۔ خیر اسی والا سے ناظرین ایک ہم حدیث بھی پڑھتے چلے، مسند احمد کی حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ، کیا فرماتے ہیں، ان ابی دردائی رضی اللہ تعالیٰ قال اوصانی خلیلی الا تشرک باللہ شیئا وان قطعت او حرکت ولا تترک صلاۃ مکتوبۃ متعمدہ۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مجھے وصیت کی میرے دوست نے، خلیلی یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میرے دوست ہیں، انہوں نے مجھے وصیت کی، اللہ تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، اگرچہ آپ کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں تب بھی آپ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، اور نماز بھی جان بوجھ کر نہیں چھوڑنا۔ اور اگلی بات یہ بھی کرتا چلوں، سورہ لقمان پڑھیں گے، اس کے اندر لقمان حکیم بھی یہی اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں، وہ ان شرک اللہ ظلم عظیم، بیٹا شرک بہت بڑا ظلم ہے، شرک سے بچ کے رہنا۔ تو ناظرین دعا کریں اللہ پاک ہمیں شرک کی بیماری سے محفوظ رکھے۔ تو ناظرین دعا کریں اللہ پاک ہمیں پانچ وقت کا پکا اور سچا نمازی بنا دیں، اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں اللہ پاک سب کو نیک نورانی صحت تندرستی والی ایمان والی لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے۔ جزاکم اللہ خیرا احسن الجزاء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔